मुस्तरद होने पे रद्द अमल का ये चौथा हिस्सा है। हज़रत मोहम्मद को जब मुस्तरद होने और मुश्किलात और परेशान कुन हालात का सामना करना पड़ा तो उन्होंने हिजरत की। वो मक्का से मदीना चले गए, जहां मदीना में अरबों की एक जमात जो शायद अपने आप को मुतफर्रक बनाना चाहते थे, इन्हें मिली। उन्होंने हज़रत मोहम्मद के साथ इल्हाक किया और हज़रत मोहम्मद से कसम खाई कि वो अल्लाह और उसके रसूल के साथ अल्लाह की खातिर जंग में उनका साथ देंगे। यूं उनको एक फौजी जत्था मिल गया और वो उनके लीडर बन गए, यानी मदीना के लीडर या रहनुमा। इसी वक्त के दौरान अल्लाह हज़रत मोहम्मद पर वही नाजिल फरमाने लगे कि इब्तदाई आयात जिनमें गैर ईमानदारों को माफ़ करने और उनकी बातों से दरगुजर करने के लिए कहा गया था, यानी जब आप कमज़ोर और कसमा पुरसी की हालत में होते हैं तो ये बड़ी हिकमत अमली की बात है। उन सब बातों को खैरबाद करने के लिए कहा गया और अब इन्हें गैर ईमानदारों के साथ जंग के लिए हुक्म दिया गया। ये वो मकाम था जहां उन्होंने पॉलिसी बदली। यहीं से उन्होंने अमन पसंदी की जगह जंगी रवैया अख्तियार किया। इसी वक्त हज़रत मोहम्मद पर यह भी नज़ूल हुआ कि कत्ल व गारत से इज़्ज़ारसानी बदतरीन है, उनसे जंग करो ताकि इज़्ज़ारसानी ख़त्म हो जाए। इस्लाम में इज़्ज़ारसानी नहायत ही अहम लफ्ज़ है। ये फितना है, यानी नुकसान या फसाद या कोई और बात जो मुसलमानों को उनके ईमान से मुतज़लज़ल कर दे। वो कत्ल से भी अबतर है। इसी मकाम से हज़रत मोहम्मद कुरान मजीद में फातेह और नुकसान उठाने वालों के मुतालिक गुफ्तगू करने लगे। जब वो मदीना जाते हैं तो उनके लबो लहजे में ज़्यादा तफख्खुर आ जाता है और जो इससे पहले ना था। मैं आपसे फितना पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ और इन जुमलों पर इज़्ज़ारसानी कत्ल करने से बदतर है। उनसे इस वक्त तक लड़ो जब तक फसाद ख़त्म नहीं हो जाता। वो बातें या चीज़ें जो इस्लाम की राह में मुखालफत या रुकावट का बाइस हैं, उनसे निपटने का इस्लाम में यही इलाही असूल है। फितना के हकीकी माने आजमाइश के हैं। यह तस्वुर यूनानी प्रासमत से मुशाबत रखता है। जैसे ये दुआए रब्बानी में हमें आजमाइश में ना डाल पाया जाता है। फितना दरअसल किसी धात की सफाई के लिए आग में झोंका जाना है। बाद अज़ां यह तस्वुर इस्लामी शरिया में भी ले लिया गया, जिसमें किसी मुसलमान को उनके ईमान से गुमराह करना था या किसी को इस्लाम में मुदाखलत करने से मना करना था। इब्ने कादिर अपनी तफसीर के एक इक्तबास में ये कहते हैं, अल्लाह ताला ने इशारा किया कि ये गैर मुस्लिम बेईमानी की तरफ ले जाते हैं और यही जुर्म है कि वो अल्लाह से मुनकर ईमान बनाते हैं या अल्लाह का शरीक बनाते हैं, बुत रखते हैं या दावा करते हैं कि ईसा खुदा का बेटा है और वो लोगों को इस्लाम में आने से रोकते हैं। यही कत्ल से ज्यादा बड़ी बुराई है। इसलिए इस्लाम को ना मानना कत्ल करने से ज्यादा बुरा है। उनको कत्ल करना उनकी बेईमानी से बुरा नहीं है। वो इसी जुर्म के मुर्तकिब हैं जो गुनाह कबीरा है, यानी वो इस्लाम को रद्द करते हैं और इस्लाम की राह में रुकावट है। दरअसल यही मुस्तरद होने के रद्द अमल का नजरिया है। इज़्ज़ारसानी करने, दबाव डालने का रद्द अमल या कोई और बात जो सद्देबाब या मुदाखलत करती है। इस्लामी इर्तिदाद का मरकज़ी निगाह यही है। मैं मुसलमान रहनुमाओं के बयानात की कुछ मिसालें दूंगा जो फितना के तस्वुर की आयनादार हैं। इस्लामिक कोऑपरेशन फ़िका अकेडमी की तंजीम। कुरान कोऑपरेशन फ़िका अकेडमी की तंजीम, ये बैनुल-अक़वामी फ़लसफ़ाए कानून की अकेडमी है, ने आज़ादी के लिए फतवा दिया। उन्होंने ये राय दी कि दुनिया में शरिया के बने हुए उसूलों की आज़ादी को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए और इसके लिए ज़िम्मेदाराना क़वानीन का लिहाज रखा जाए ताकि आदिलाना कानूनी सिस्टम नाफिज किया जाए और उन मुहैया करदा वसाइल को इस्तेमाल किया जाए ताकि इजहार ख्याल की आज़ादी से इस्लाम के तक़द्दुस एतकाद की बेहुरमती ना की जाए या मुसलमानों में फितना बर्पा ना किया जाए। इजहार ख्याल की आज़ादी को इस तरह इस्तेमाल ना किया जाए कि इस्लाम में शकूक पैदा किए जाएं या इसे नीचा दिखाया जाए। फितना बर्पा करना, इज़्ज़ारसानी और आजमाइशों का पैदा करना जिनमें कुछ कहा जाए या ऐसा काम किया जाए जिससे मुसलमानों में शकूक पैदा हों, जिससे माशरे में अदम एतमादी पैदा हो सकती है और जिससे लोग इस्लाम को तर्क करें। इसने कहा कि उनके फितने से ये मुराद है कि गेहूं के साथ घुन भी पिस जाएगा कि ये चर्च लीडर फितना पैदा कर रहे हैं। इस तरह वो मुल्क में फितना पैदा कर रहे हैं। खाइफ मीडिया इसमें हिस्सा ले रहा है जिससे मुश्किलात पैदा होंगी और मुल्क में जंग छिड़ जाएगी, जिसे बेशब्बी से तैयार कर रहे हैं। अल-अवा कह रहा है कि मसीही फितना पैदा कर रहे हैं। आपको कुरान की तालीमात को जहन में रखना चाहिए कि फितना कत्ल से बदतरीन है। इस तरह वो चर्चिस पर और मसीहियों पर हमला करने में हक बजानिब समझता है।
وہ کہتا ہے کہ مسلم ان کو دبا کر رکھیں ورنہ مسلمان اسلام پر اپنا اعتماد کھو دیں گے، وہ اسے ترک کر دیں گے اور اسلام کو نیچا دکھائیں گے۔ آرگنائزیشن فار اسلامک کوآپریشن UNO میں ایک مہم چلا رہی ہے تاکہ دنیا کو متاثر کر سکے۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے نظریات روایتی نوعیت کے لوگوں پر مسلط کر سکے، اور یہ ان کے اسلامی فتنہ کے تصور کی وجہ سے ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اسلام کے خلاف تنقیدی تقاریر بند کی جائیں اور ہر ملک ان کو ممنوع قرار دے۔ سید قطب، جو مسلمان بھائی چارے کا تھیوری دان ہے، نے کہا اسلام کے انتخاب کی آزادی کی ترقی ہی بنی نوع انسان کی ذمہ داری ہے۔ غیر مسلم دینی جماعتیں اس وقت ہی خوش رہ سکتی ہیں جب انہیں ذمہ بنایا جائے۔ اگر کسی غیر مسلم کا معیار زندگی مسلمان سے بہتر یا برا ہو تو اس سے لوگوں کا حلقہ اسلام میں آنا رکاوٹ کا باعث ہوگا۔ اگر غیر مسلم ترقی کریں یا کامیاب ہوں تو یہ فتنہ ہوگا۔ اس لیے سید قطب کے نظریے میں کسی غیر مسلم کا اقدار ختم کیا جائے اور یوں اسلام کو قبول کرنے کی رکاوٹ دور کی جائے۔ یہ مثالیں میں نے اس لیے دی ہیں کہ حضرت محمد کے اظہار ثانی کے رد عمل کے خیال کو درست مانا جائے کہ کوئی چیز جو مسلمانوں کو کمتر دکھائی دیتی ہے تو وہ فساد سے بدتر ہے۔ یہ اسلامی نظریہ کے DNA پر کھد چکی ہے، اور کوئی بات جو اسلام کو چیلنج کرتی ہے اسی طرح لی جاتی ہے۔ اس لیے آپ انجیل کے پیغام کا اسلامی جماعتوں سے ایسے مسترد رد عمل کا تجربہ کرتے ہیں۔ دراصل یہ حضرت محمد کی شخصیت اور ان کے زندگی کے تجربے ہیں جن کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے، جو ایسی حالت میں پیدا ہوتے ہیں۔ یہ ایک روحانی تگ و دو ہے۔ شروع میں تو حضرت محمد اپنی ذات کو مسترد کرتے تھے، میں خود کو مار لوں گا یعنی خودکشی کر لوں گا، میں دیوانہ ہوں۔ پھر اپنی توثیق خود کرنے لگے، میں بہترین آدمی ہوں جو کبھی ہوا ہے، اور آخر میں جابرانہ جوابات، جو کوئی مجھ سے اتفاق نہیں کرتا میں اسے مار ڈالوں گا۔ بدر کے مقام پر انہوں نے مکہ کی جماعت کے قافلے پر حملہ کر دیا، مکہ کے مرنے والوں کو ایک کھائی میں پھینک دیا گیا۔ حضرت محمد ان کا مذاق اڑا رہے تھے، وہ آدھی رات کو اس گڑھے پر گئے اور ان مردوں سے بات کرنے لگے۔ تب کسی نے پوچھا، آپ مردوں سے کیوں باتیں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ وہ اب مجھے واپس جواب نہیں دے سکتے۔ وہ مدینہ میں یہ کہتے ہوئے یہودیوں کو قتل کرنے لگے، خبردار تم بھی دکھ اٹھاؤ جیسا قریش نے بدر کے مقام پر قتل ہوتے اٹھایا تھا۔ میں نبی ہوں، تم جھوٹ بولتے ہو اور انکار کرتے ہو، اسلام قبول کر لو تو تم محفوظ ہو جاؤ گے۔ وہ یہودیوں کو عہد توڑنے والے اور شکست خوردہ کہتے تھے، اور اس کے علاوہ بہت کچھ کہتے تھے۔ اس کے متعلق میں قیدیوں کی رہائی میں بیان کروں گا۔ وہ الزامات جو انہوں نے یہودیوں کے خلاف لگائے کی تشریح کروں گا۔ پھر انہوں نے اخلاقی صفائی اور یہودیوں کی نسل کشی کا پروگرام شروع کیا۔ وہ کہتے تھے کہ وہ نبیوں میں منفرد شخصیت تھے، دہشت میں فتح مند تھے۔ اس طرح حضرت محمد جو مسترد بیٹے، خاندان میں کمزور اور کمتر تھے، دوسروں کو مسترد کرنے والے بن گئے۔ حضرت محمد جو یتیم تھے، خود یتیم بنانے والے بن گئے۔ یہ بدترین رد عمل تھا جو کوئی انسان کر سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ارتداد کا شکار تھا وہ دوسروں کو اپنے الہی سسٹم میں مسترد کرنے والا بن گیا۔ جہاں حضرت محمد کو بہترین نمونہ مانا جانے لگا، ان کے مسترد کرنے کے طریقے کو ایمان اور اعتقاد کا مقام حاصل ہو گیا۔ ان کے نمونے کو بہترین ماننے والے قوموں کی ثقافت پر گہرے نقوش چھوڑنے لگے۔ تبادلہ خیال اور ایمان کی گفتگو میں بہت ساری باتیں پائی جاتی ہیں۔ مثلاً حضرت محمد کی ذات پر براہ راست تبادلہ خیال عموماً برا ہوگا، اس لیے کہ یہ ارتداد کا طریقہ عمل ہوگا۔ حضرت محمد کو مسترد کیا گیا، اور اگر آپ کہتے چلیں کہ میں بھی حضرت محمد کو مسترد کرتا ہوں تو اس کا رد عمل ناراضگی میں ہوگا۔ دراصل اس کا نتیجہ کنٹرول کے ساتھ ارتداد بھی ہوگا۔ آپ ارتداد کا ارتداد سے علاج نہیں کر سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام کے خلاف دلائل اسلام کو چیلنج کرنے کے لیے کافی نہ ہوں گے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ کئی وجوہات کی وجہ سے دلائل دیے جائیں، لیکن اسے استعمال کرنے کے لیے یہ حل نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ کا اپنا شخص ہے جو مسترد ہونے کے دکھ سے گزرا ہو، جس نے دوسروں کو بہت دبایا ہو اور سرزنش کی ہو، آپ ایسا رویہ کیوں اختیار کر رہے ہیں؟ ایسا کرنا ان کے لیے بڑا معیوب ہے۔ آپ کو اسے سنجیدگی سے لینا چاہیے اور ان کے تجربات سے لگے زخموں کی شفا کے لیے مدد کرنی چاہیے۔ آپ کو دوسرے طریقہ عمل کی ضرورت ہوگی۔ دلائل کا پیش کرنا کوئی غلط بات نہیں، اور نہ ہی حضرت محمد کو نشانۂ تنقید بنانا غلط ہے۔ اس سے گریز اس لیے ضروری ہے تاکہ منفی رد عمل نہ ہو۔ مسلمانوں کو احبت دکھانا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس طرح آپ ان کے ارتداد پر
غالب آئیں گے اور ان کے مسرت کرنے کی جبلت کو ختم کریں گے۔ اگر کوئی کنٹرول کرنے کی کوشش کرے اور آپ بھی اس کو کنٹرول کرنے پر مصر ہوں تو یہ اس کا حل نہیں ہوگا۔ اگر آپ کو کوئی کنٹرول کر رہا ہو تو آپ بھی اس کو زیادہ کنٹرول کرنے کا طریقہ نہ اپنائیں، یعنی یہ کہیں فکر نہ کرو میں تمہیں زیادہ کنٹرول کروں گا، یہ اچھی بات نہ ہوگی۔ آپ کو بعض اوقات کنٹرول کرنے سے دور رہنا چاہیے، اسے اپنی رو میں بہنے دیں مگر آپ دوسرا رخ اختیار کریں۔ ان روحانی محرکات کا بڑا گہرا اثر ہوتا ہے کہ لوگ مسلمانوں سے اور مسلم کمیونٹی سے کیسا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ بلا شبہ ایک اور چیلنج یہ ہے، آپ کو آزمائش ہوتی ہے کہ عارضی طور پر اسلام کے سامنے جھک جائیں۔ آپ کہتے ہیں میں اس نظریے کو مانتا ہوں اور میں خاموش رہوں گا اور ڈر جاؤں گا، کنٹرول ہونے سے اتفاق کروں گا۔ یہ خیال بھی اتنا موزوں نہیں، آپ کو اپنی ذات میں آزاد ہونا چاہیے۔ اس لیے میں اس بات پر زور دیتا ہوں کہ وہ لوگ جو مسلمانوں سے ملتے ہیں وہ ایسے نہ ہوں جنہیں مسترد کیا گیا ہو یا وہ آسانی سے ٹھوکر کھائیں۔ انہیں ان باتوں سے مبرہ ہونا چاہیے اور مسیح کے پیچھے چلنے میں راسخ العقیدہ ہوں، مسیح کی قدر و منزلت جانتے ہوں اور خود بھی روحانی اقدار کے لیے تگ و دو نہ کر رہے ہوں۔ اس سیشن کو ہم ختم کرتے ہیں۔